अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा, ये जैसे कि आप देख रहे हैं माशाल्लाह, ये हमारे पास जो है ना, ये अमरूद का दरख्त है। हाँ जी, ये अमरूद जो है माशाल्लाह, ये बहुत ही ज़्यादा फल है, आम पाया जाता है। पाकिस्तान में तो वैसे भी आम पाया जाता है, हाँ तो जी, लोग जो है ना बड़े माशाल्लाह शौक़ से इसका इस्तेमाल करते हैं। बेशक। तो मेरा तो यही कहना है कि माशाल्लाह जिन दोस्त हजरात की शादी के 20 साल 15 साल हो गए हैं, मेरा ये मानना है कि अगर वो लोग ना इलाज मुआवजा नहीं कर सकते, क्योंकि हर शख्स सेहत मान नहीं साहिब होता, अमान, क्योंकि गरीब पैसे होते वाला हैं। नहीं होता। हाँ जी, तो हमारा जो अक्सर जो बनाने का मकसद होता है ना, वो गुरबा के लिए होता है। हाँ, गरीब लोगों अमीर के लोग लिए। तो वैसे भी वो अपने हाँ, इलाज करा लेते हैं, ऐसे गरीब ऐसे ही परेशान होते हैं। बहुत ज़्यादा परेशान हो। अब ये कहना है कि जिनकी शादी को 20 साल हो गए हैं, 15 साल हो गए हैं, तो वो रोज़ाना का ना एक अमरूद पहले इसके ऊपर काली मिर्च का या पाउडर छिड़क के ना उसका इस्तेमाल करें, तो मेरे ख्याल में ज़्यादा नहीं तो 2 माह के अंदर इंशाल्लाह अल्लाह पाक उनको औलाद से खुला नवाजेगा। से मेरा सुनने का जो मसला है वो पूरा हो जाएगा। मसला ये नहीं है कि जो बीवी का मसाल हो या खावन का, दोनों ही इस्तेमाल करें, दोनों के लिए फ़ायदा है। इसके मुतालिक कुछ आप बिरयानी में फरमा दें इस फल के मुतालिक। हाँ जी, मैं आज आपको आपने माशाल्लाह बहुत अच्छी मालूमात दी है, ठीक है, कि औलाद नरीना के लिए, ठीक है। इसमें एक और चीज़ बताते जाऊँ कि जो मर्द है, मर्द शुरू कहाँ से होती है? हमारे मैदे से शुरू होती है। अगर हमारा मैदा ख़राब है तो आपको 70 बीमारियाँ और लग सकती हैं, ठीक है। जो बंदा कहता है कि मुझे बहुत ज़्यादा कब्ज़ हो गई है और पखाना बिल्कुल नहीं आता या बिल्कुल जल के आता है या फंस के आता है, ठीक है, उसको अगर वो नहार मुँह एक से एक अमरूद वो लेता है, नहार मुँह एक अमरूद पक्का वाला, ठीक है, तो उसकी कब्ज़ जो है वो मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाती है, ठीक है, नंबर 1। और दूसरा, आपने औलाद के बारे में बताया। औलाद के बारे में इसका फार्मूला एक हमारे उसमें प्रैक्टिस में है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए अमरूद लेना है, ठीक है। अमरूद जब लेंगे, पक्का अमरूद लेंगे, उसके बाद अंजीर है, अंजीर भी लेनी है, ठीक है। अंजीर जो है वो 7 दाने लेने हैं और अमरूद 1 लेना है, ठीक है। इसके बाद आपने अक्कर करे का सफ़ूफ ले लेना है, ठीक है। और इसके बाद जो है वो सालिम दाना जो है, अगर असली वाला आपको मिलता है, उसको आपने पीस लेना है, ठीक है। अक्कर करो को पीस लेना है। और जो ये अमरूद होगा, ठीक है जी, इसको आपने सुखा के इसको पीस लेना है, ठीक है। ये जो सफ़ूफ बनेगा, इसमें अगर ज़ाफ़रान डाल दें, अगर आप साहिब हैसियत भाई लोग हैं, जो भी साहिब हैसियत लोग हैं, अगर वो इसमें ज़ाफ़रान डालेंगे ना, तो इससे जरासीम बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाएंगे। और औलाद के लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त फार्मूला है। और उसके बाद जो है इसका एक और फार्मूला है कि जब इंसान बहुत ज़्यादा थका हुआ होता है, इंसान के अंदर क़ुव्वत मुदाफ़ा ख़त्म होती है, ठीक है, उसके लिए ये कारआमद तब होता है जब आपको ब्लड प्रेशर नहीं है, तो आप नमक जो है काला नमक लें, ठीक है, काला नमक लें और लौंग ले लें, ठीक है। लौंग ले लें, लौंग जो है कोशिश करें उसको पीस लें, उसका पाउडर बना लें, उसको जो है आपने अमरूद के अंदर जो है ना वो डिप कर देना है, उसके साथ आपने खाना है, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला उससे भी बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। माशाल्लाह बड़ी बात यह है कि ऊपर देखें ये अमरूद का दरख्त है, अब नीचे देखें तो दोबारा ये अक्कर कर रहा है। हाँ, और सुभान अल्लाह, ये मेरी निगाह नहीं गई इधर, ये बिल्कुल जी अल्लाह ताला ने देखें कि ये चीज़ें साथ साथ रखी हैं, ठीक है। ये चीज़ें साथ, ये देखिए अक्कर करा जो है, मैं आपको पहले भी मेरी वीडियो है आप देख सकते हैं, इस वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि अक्कर करा की क्या। अक्कर करा जो है ना मर्दाना ताकत के लिए और नफ्स जिसका ढीला हो उसके लिए, जरासीमों को एक्टिव करने के लिए, हम बिस्तरी के लिए, ये बहुत ज़बरदस्त जो है ये अक्कर करा काम करता है। अब देखें कि हमने नहीं, अल्लाह ताला ने करम किया है, मतलब है अमरूद का दरख्त और अक्कर करा का दरख्त, ठीक है, इकट्ठे लगा दिए है। अब देखें कि ये नीचे से जो पार है ये आपस में मिलाप करती है, ठीक है, मिलाप करती है। जब मिलाप होती है तो अल्लाह ताला की कुदरत है कि ये इसके अफादियत और ज़्यादा हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने नहीं, ये कुदरत का फ़ैसला है और अल्हम्दुलिल्लाह ये आप इस्तेमाल करेंगे, बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। मेरे ख्याल में जो लोग ना कमज़ोर लागा जिस्म के होते हैं ना, तो मोटापा नहीं आता, और वो मेडिसिन यानी कि अंग्रेजी इस्तेमाल करते हैं, हाँ, यानी कि पम्प कैप्सूल वगैरह, उससे जो मसले उनको और भी ज़्यादा ख़राब हो जाता है, मैदा ख़राब हो जाता है, ठीक है। अगर मेरे ख्याल में ना अगर लगातार जो है ना कोई मरीज़ कमज़ोर बंदा इसके सफ़ूफ का इस्तेमाल करे तो उसका जिस्म चेहरा जो है ना सुर्ख लाल हो जाए, ठीक है। और जो है ना इसका जो खून का लेवल है
وہ بالکل باریک اور خون بھی زیادہ مقدار مقدار میں۔ باقی جو یہ ایچ پی لیول جو ہے نا یہ برابر کر دیتا ہے نا ایچ پی لیول مریض ہوتا ہے نا جگر کے، اگر وہ بھی اس کے استعمال کریں جن کا خون نہیں بنتا ماشاء اللہ میرے خیال میں اس کرنے یہ بہت زیادہ پایا جاتا ہے بہتر ہے۔ بے شک بے شک بے شک کوئی شک جو میں ہوتی نہیں، ہیں یہ جو نسخے ہے نا یہ واقعی اس میں آپ بہت زبردست بات کر رہے ہیں، اس کی ایسے ہی افادیت ہیں ماشاءاللہ اس کا، لیکن استعمال جو ہے نا صحیح طریقے سے کیا جائے نا تو انسان کو میڈیسن کی کھانے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کو کیمیکل کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ٹھیک ہے۔ اور ویور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اگر اس چیز سے بچنا چاہتے ہیں، میڈیکل سے چیزوں سے، کیمیکل چیزیں کھانے سے اپنا نقصان کرتے ہیں، معدہ خراب کرتے ہیں، اگر یہ چیزیں آپ ہماری ویڈیو کو فالو کریں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی اس میں تمام چیزیں آپ کو 1 بائی 1 ملے گی، اور ایک ایک آپ کو جڑی بوٹی کی، انجیر کی ملے گی، اکڑکرے کی ملے گی، امرود کی ملے گی، پیپل کی ملے گی، جامن کی ملے گی، اور سفیدے کی ملے گی، شرین کی ملے گی۔ یہ شرین کے بارے میں بھی آپ کو میں ویڈیو بنا کے دکھاؤں گا، اس کے پتے بھی، اس کے جڑ، اس کے جو ہے وہ بیج بھی کتنے زبردست کام آتے ہیں وہ بھی دکھاؤں گا، اس کے اوپر گوند لگتی ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ تعالی، اس کی اگلے ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ بڑی بات یہ ہے کہ میں نے ایک بزرگ سے سوال کیا، میں نے کہا نانا ابو یہ کیا چیز ہے، مجھ سے بڑی عمر کے نانا ابو ہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گندی بوٹی ہے، اچھا گندی بوٹی ہم اس کو اکھاڑ کے پھینک دیتے ہیں، پھینک دیتے ہیں، جبکہ جس ماں کا دودھ نہیں اترتا، بچہ پیدا ہوتا ہے چھاتی پہ دودھ نہیں ہوتا، دودھ نہیں ہوتا، پریشانی ہوتی ہے کیونکہ بچے کے لیے ضروری ہوتا ہے دودھ، اگر اس کا سفوف استعمال کریں تو دودھ بھی جو ہے نا بے حد کرتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ مربع دہ ہے، بے شک، ٹھیک ہے، اب میں نے اس کے متعلق انہوں نے بہت ساری ان کے مریض کو استعمال کرا ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس سے ماشاءاللہ دودھ جو ہے نا بے حد کرتا ہے، یہ وہی والی بات آ گئی ہے، میں نے کہا نا جو حکیم تھے وہ اپنے اندر سارا دفن کر کے مر گئے ہیں، جی جی اگر وہ یہ چیز بتاتے تو ان کو پتہ ہوتا کہ ایک اور بات بتاؤں آپ کو بھی، ماشاءاللہ آپ عالم بھی ہیں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، حافظ قرآن بھی ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز ایسی دنیا میں نہیں بنائی جس کا فائدہ نہ ہو، جی جی بالکل، ٹھیک ہے، تو اس کا اب ہم کہاں تک سوچ سکتے، ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اگر یہ ٹالی بھی بنائی ہے نا، اس کے بھی فائدہ، یہ چھوٹا سا درخت اس کے ساتھ، اس کے بھی فائدہ عام ہے، مثال ہے نا، ٹھیک ہے، اور یہ جو گھاس ہے، چھوٹا سا پتلا سا گھاس ہوتا ہے، اس کا بھی فائدہ ہے، وہ عام مثال ہے، جو کہتا ہے نا میری گرمی زیادہ ہوتی ہے میں کہاں نکالوں، کہتا ہے نا ٹائی کر کے پلایا، ٹالی پلا دو، ہاں وہ ٹھنڈا ہو جائے گا، تو یہی والی بات ہے کہ جو ہے نا ہم اس چیز سے بہت دور رہ چکے ہیں، بات سوچنے کی یہ ہے، امرود کا درخت بھی کھڑا ہے، ہاں، یہ اکڑکرا بھی ساتھ اور ٹالی بھی ساتھ کھڑی ہوئی ہے، ہاں جی، یہ ایک فارمولہ اللہ نے خود بنا کے رکھا ہوا ہے، لیکن ہمیں اس کو کہتے، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم میری دنیا میں گھومو اور میری دنیا میں ریسرچ کرو، تو میں نے تمہیں اتنی پیاری پیاری چیزیں دی ہیں کہ تمہیں کوئی چیز جو ہے نا تمہارے لیے ناممکن نہیں ہے، اور ایک اور بات اللہ نے کہی ہے کہ پہلے میں بیماری نہیں، پہلے میں اس کا علاج اتارتا ہوں، پھر وہ بیماری اتارتا ہوں، ٹھیک ہے، اور میرے پاس اور آپ کے پاس بھی کافی پیشنٹ ہوں گے جو بالکل لا علاج تھے، ٹھیک ہے، اور پیشنٹ بالکل ہر جگہ سے تھک چکے تھے، ہم نے اصل میں نیت ہم نیک رکھتے ہیں، ہم میڈیسن اچھی سے اچھی بناتے ہیں، خود تیار کرتے ہیں، اس کی محنت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ محنت کا رنگ جو ہے نا، محنت کا صبر دیتا ہے، ہمیں پھل دیتا ہے، اور الحمدللہ لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ میں اپنے ویور سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جس کو نا گرمی زیادہ وہ ٹالی استعمال کرے، ٹالی بھی سامنے کھڑی ہے، ٹالی جو ہے نا آپ نے اتنی زیادہ استعمال نہیں کرنی، یہ خیال کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ نہ ہو کہ آپ بالکل ٹھنڈے ہو جائیں پھر بعد میں ڈھونڈیں بھی اپنا حکیم بلال صاحب کہاں ہیں، اپنے ڈاکٹر عدنان صاحب کی طرح ان کو ڈھونڈو جی، تو ان سے جو ہے نا پھر میڈیسن بنواؤ، تو یہ استعمال کریں انشاءاللہ تعالی۔ یہ اب امرود کے بارے میں اور آپ کو سارا بتا دیا گیا ہے کہ اولاد کے لیے کام آتا ہے، فارمولہ بھی اس کا بتا دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ اکڑکرا کا بھی بتا دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پہ بھیجا ہوگا آپ لوگوں کی معلومات کے لیے، آپ لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے، آپ کے لیے فائدے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے، ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، معلومات انشاءاللہ اور بھی دیں گے، اور بھی بہت سارے درخت ہیں، آپ کو اس کا وزٹ کروائیں گے، اور ایک ایک چیز کا آپ کو بیچ بیچ میں فارمولے بھی بتاؤں گا، آپ نے پوری ویڈیو واچ کرنی ہے، اور آپ نے ایک ایک ویڈیو کا مکمل واچ کرنا ہے، اور اس کو واچ کرنے کا یہ فائدہ ہوگا کہ اس کے اندر میں نے بہت سارے فارمولے بتا دیے ہیں جو اولاد نرینہ کے لیے، مردانہ طاقت کے لیے، بانجھ پان کے لیے، جریان کے لیے، اطلام کے لیے، ٹھیک ہے، یہ بہت کارآمد چیزیں ہیں، ٹھیک ہے جی۔ باقی اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیں گے جی، آپ بھی اللہ حافظ، السلام علیکم۔ گھومتے ہیں، دیکھتے ہیں، آپ ان کے متعلق ہی بتاتے ہیں۔